वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अनवर पाशा, राइजिंग ऑप्शंस के चैनल से आपसे मुखातिब हूं। हमारा सीज़न चल रहा है, आजकल सीज़न का दौर है। एवरी थर्ड पर्सन इज मेकिंग सीजन्स एंड देन एपिसोड्स, सो दिस इज आल्सो अ सीजन एंड दिस सीजन इज कोविड-19 and the episode and the further subjects are कि भाई दिस इज़ ऑल हेडिंग टूवर्ड्स, निशानियाँ बहुत क्लैरिटी के साथ वाज़े हो रही हैं कि वी आर हेडिंग फॉर डिसाइसिव वॉर। सो हम उसकी तैयारी के बारे में बातें कर रहे हैं कि पहले तो ये जाना जाए खलल था क्या, शुरू कहाँ से हुआ, ख़त्म कहाँ पे हुआ। लास्ट वीडियो में हम बात कर रहे थे दैट वी कंक्लूडेड दैट जब सारी क्लैरिटी मौजूद थी, फर्स्ट प्रॉफिट्स केम, देन सहाबा इकराम, अब प्रॉफिटहुड ख़त्म हुआ, नबूवत ख़त्म हुई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़ात पर, फिर सहाबा इकराम तशरीफ़ लेकर आए, खुलफ़ाए राशिदीन ने का दौर गुज़रा, एंड देन सो मैनी वॉरियर्स एंड सो मैनी किंग्स इन बिटवीन, अल्लाह ताला का निज़ाम है, ऊपर नीचे होता रहा। तो वो आते रहे, तो जैसे जैसे आते रहे उनमें फिर थोड़ा सा इर्ताश पैदा हुआ। जहाँ तक प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे वहाँ पर तो सिस्टम बिल्कुल ठीक चला, खुलफा राशिदीन के ऊपर भी बिल्कुल कोई गड़बड़ नहीं थी। स्लोली एंड ग्रेजुअली नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी प्यारी बात फरमाई थी कि मुझे अब अपनी उम्मत से शिरक का अंदेशा नहीं रहा। ये वाली हदीस मुबारक मुझे मौका मिला मस्जिद नबवी में, उनके वहाँ पर एक पाकिस्तानी ख़तीब थे, मुफ्ती थे, उनसे डायलॉग के दौरान में, तो ये मैंने वहाँ जब रेफरेंस कोट किया, बिकॉज ही वॉज एट दैट टाइम वो मुझसे इख्तलाफ रख रहे थे, तो मैं उनको यूनिटी की तरफ गाइड कर रहा था। तो ही सेड ऑन व्हाट बेसिस, तो मैंने उनको फिर ये बेसिस बताई थी। उनमें से दो तीन और बातें बताई थी, उनमें से एक, क्योंकि अभी हमारा ये सब्जेक्ट नहीं है, एक मैंने ये बताई कि क्या ये बात दुरुस्त है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे अपनी उम्मत से शिरक का अंदेशा नहीं रहा। आई एम नॉट एन आलिम, आई एम एन ऑर्डिनरी पर्सन। मैं सिर्फ टाइमली चीज़ों को साथ जोड़ने की कोशिश करता हूँ और उससे ये बताने की कोशिश करता हूँ कि खैर मुयस्सर आए और हम अपनी इस्लाह करें, अपने दाएं बाएं दोस्त अहबाब की किसी न किसी ज़ाविये से मदद करें। अगर हमारे अल्फाज कहीं पे काम आ जाएं तो it's a combination, you would find it. It's not a pure religious debate what we are doing. We are going for a lifestyle, we are looking for our coming generations कि वो जब जिस तरह चीज़ें आज डेवलप हो रही हैं, तो आज से 10, 20, 25, 30 साल बाद के बाद जो हमारी जनरेशन मौजूद होंगी, what they are going to face. सो एटलीस्ट उनके लिए कोई असासा ऐसा छोड़ा जाए। और ये मेरी दावत है सबको कि अल्लाह ने जिनको जिस जिस नेमत से नवाजा है, तकरीर हो, तहरीर हो, जान हो, माल हो, प्लीज़ यूज़ दैट फॉर द ग्रेटर इंटरेस्ट ऑफ योर कमिंग जनरेशन। उनको ज़िल्लत और रसवाइयों में नहीं छोड़ के जाना, उनको ग़ुलामी की सोच में नहीं छोड़ के जाना, उनको इस हाल में ना छोड़ कर जाएँ कि वो जब मार्केट में जाएँ तो उनको एवरी टॉम, डिक एंड हैरी उनको डिसीव करता फिरे और उनकी इज़्ज़त व नामूस से खेलता फिरे और उनको धोखे देता फिरे और उसके नए नए नाम भी रख ले, उस पर फ़ख्र भी करता फिरे, तो गलती फिर हमारी होगी डेफिनेटली। ऐसी सूरत में हमें ये याद रखना चाहिए कि याद रखने वाले कैसे याद रखते हैं उसको भी नहीं भूलना है। याद रखने वाले ऐसे याद रखते हैं कि जब बैतुल मक़दस फ़तह होता है तो उस वक़्त जो उसको रीटेक किया होता है, सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने उनको फ़तह किया था, तो फिर गुज़रते गए हिसाब किताब चलता रहा, तो फिर नई प्रेपरेशंस के साथ जब दोबारा उन्होंने फ़तह किया तो उस वक्त का जर्नैल जो है वो नहीं भूला। और तारीख़ गवाह है कि उसने जाकर सलाहुद्दीन अय्यूबी की कब्र के ऊपर ठुड्डा मारा और बोले ये जुमले कि उठ सलाहुद्दीन और देख कि हमने बैतुल मक़दस ले लिया है। क्या ये जुमला कभी किसी इंस्टीट्यूशन में किसी टीचर को तौफीक हुई बताया गया? कंप्लीट सिलेबसेस ओवरऑल हो चुके, ट्रेंड्स में मॉडर्निज्म के नाम पे, एनलाइटेंड मॉडरेशन के नाम पे, आई डोंट नो ये क्या जिन है
جس کو لینے کے لیے ہم اپنے چھوٹی چھوٹے پیٹی گینز کے لیے اپنی جنریشنز کو فنا کر دیتے ہیں کھلی آنکھوں کے ساتھ، اور جان رہے ہوتے ہیں کہ ہم ایسا کر رہے ہیں، لیکن منہ سے ہم کہہ رہے ہوتے ہیں ہم تو آپ کی خیر خواہی چاہتے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ تو یہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ مجھے اپنی امت سے اندیشہ نہیں رہا شرک کا، مجھے خوف اس بات کا ہے کہ کہیں وہ دنیا کی محبت میں گرفتار ہو کے جہنم میں نہ چلی جائے۔ تو جہنم ایک تو موت کے بعد ہے نا، لیکن ایک جہنم تو یہاں پر بھی ہے۔ آج کی دنیا کو میں پریویس ماضی میں لے جاتا ہوں کیونکہ میں وہاں سے چیزوں کو لنک کر کے آپ کو بتا رہا ہوں، لیکن وہاں سے لانے کے بعد میں یہاں پر بھی فوراً آپ کو لے کے آتا ہوں۔ مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت شام کی جو ویڈیوز آپ صبح شام دیکھ رہے ہیں سیریا کی، عراق کی، افغانستان کی، تو سیریا ربل میں نہیں چلا گیا؟ جہنم اب مجھے بتاؤ اور کیا ہوگی؟ ان لوگوں سے پوچھیں ذرا، ان بچوں، ماؤں بہنوں، بیٹیوں سے پوچھیں۔ سو دس از ورچولی ہیپننگ۔ سو دنیا کی محبت میں گرفتار ہو کے، ایک زمانہ ایسا تھا کہ ہمارے صحابہ، دو فورسز کھڑی ہوتی تھی، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنہ زندہ کرتے تھے اور بڑے تردد کے ساتھ کرتے تھے، میک شور دے ڈونٹ فرگیٹ۔ آج تو کہتے ہیں نا یہ سنت ہے، عمل کیا ٹھیک ہے، نہیں کیا کوئی گناہ نہیں ہے، لائٹ لیتے ہیں۔ تو وہ مسواک کر رہے تھے نماز کے ٹائم میں، تو دشمن بھاگ گیا صرف یہ سوچتے ہوئے کہ یار یہ تو دانت تیز کر رہے ہیں، ہمیں زندہ کھائیں گے۔ یہ ڈائیلاگز درج ہیں، ہسٹری میں کچھ محو نہیں ہوا، کتنا بھی اس کو کسی نے گدلا کر لیا، بہرحال انڈیپینڈنٹ سورسز اللہ پیدا کرتے رہتے ہیں اور وہ وجود میں آتی رہتی ہیں اور وہ پیغام دے رہی ہوتے ہیں۔ شرط یہ ہے کہ آپ سننے والے بنیں۔ کہا گیا نا یہ کہ ایک ٹائم ایسا آئے گا قیامت والے دن، ایک شخص کو اندھا اٹھایا جائے گا تو وہ گلہ کرے گا اللہ سے کہ اللہ میں تو آنکھوں والا تھا تو مجھے اندھا کیوں اٹھایا گیا؟ تو اللہ فرمائے گا تیری آنکھیں تھیں لیکن تو دیکھتا نہیں تھا، تو جان کے مکرہ بنتا تھا اور جو حق تھا اس سے آنکھوں کو پھیرا کرتا تھا۔ That's why you are raised blind. So this is also like this. So we are passing through that kind of pain and agony. تو why not to learn؟ ایک بندہ، اور اللہ تعالیٰ نے بڑی پیاری بات فرمائی کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تلقین فرمائی جا رہی تھی جہاد کے لیے کہ بھائی تمہیں لوگ تنگ کرتے ہیں، جب تمہیں مارتے ہیں، تمہاری عزت و ناموس کو برباد کرتے ہیں، تو تمہارا کام ہے کہ تم جیسے انہوں نے تمہیں گھروں سے نکالا، تم بھی ان سے ان کو اپنی چیز ان سے واپس لینے کا حق رکھتے۔ تو اب کوشچن یہ آتے ہیں کہ یہاں پر ساتھ ہی معلوم ہے اللہ کو کہ بندہ حجت کرتا ہے ہر چیز کے اوپر، تو خود ہی پہلے ہی فرما دیا کہ تم تنگ ہوتے ہو تو وہ بھی تو تنگ ہوتے ہیں۔ بڑی امپورٹنٹ بات ہے فار ایوری بڈی ٹو انڈرسٹینڈ، اللہ ہم سب کے لیے آسانی پیدا فرمائے کہ تم تنگ ہوتے ہو تو وہ بھی تو تنگ ہوتے ہیں۔ See that what kind of luxury the enemy is enjoying on the other side، کہ آپ اور میری اولادیں جو ہے وہ بھوکوں کی طرح وہاں پر جانا چاہتی ہیں۔ صبح سے شام اگر کسی کو خواب آتے ہیں ہمارے یوتھ کو تو وہ یہ آتے ہیں میں باہر چلا جاؤں۔ باہر تو چلا جائے گا تیرے ماں باپ کا کیا ہوگا؟ ذمہ داری کون اٹھائے گا؟ یہاں پیچھے جو غریب غربا بیٹھے ہیں ان کی داد رسی کون کرے گا؟ اگر تجھے اللہ نے توفیق دے دی، تجھے ہمت دے دی کہ تو لائق پیدا ہو گیا ہے، تو تیرے لائق پیدا ہونے کا جو میکس بینیفٹ ہونا چاہیے وہ کس کو ہونا چاہیے؟ وہ تمہاری اولاد کو ہونا چاہیے بھائی، ہونا چاہیے کہ نہیں؟ آئی تھنک یو آل ول اگری ٹو دیٹ۔ تو یہ بات آرڈینری کسی جاب کی یا ذریعہ معاش کی نہیں ہو رہی ہے، اٹ ہیز ویری لانگ لنکس بیک ٹو ہسٹری and back to this pain and agony which we are passing today and what is coming ahead. Wow, alaman alafiz, تو بات یہ ہوتی ہے کہ اللہ ہمیشہ، یہاں پر ایک جرنیل کا میں واقعہ آپ کو سناتا ہوں۔ 6 days war، عرب اسرائیل وار going on، انہوں نے 6 دن میں فارغ کر دیا۔ بیکاز آپ کو دنیا بہت عزیز ہے تو لازمی بات ہے کہ آپ کلیبوریٹر بننا پسند کرتے ہیں، وزارت عظمیٰ بہت عزیز ہے، پریزیڈنٹ ہونا، ٹاپ پوزیشنز لینا، فائن،
اگلے جب آپ کو اس قسم کی آسانیاں پیدا کرتے ہیں تو پھر وہ اس کے اندر اس کی قیمت بھی وصول کرتے ہیں. تو 6 دن میں فارغ ہوئے، لوگ گرفتار ہوئے، جرنیل بھی پکڑے گئے، سارا کچھ ہو گیا. وہاں پر ایک ڈائلاگ بڑا انٹرسٹنگ سم ویئر آئی ریڈ اینڈ آئی ایم شیور کہ بہت ہی معنی خیز، بہت ہی انسپائرنگ ہے فار دوز ہو وانٹس ٹو لرن. آپ کو معلوم ہے قرآن میں اللہ رب العزت کسی صورت میں بھی کسی کو بھی مخاطب نہیں، ہر جگہ کہتے ہیں میری یہ آیات کن کے لیے ہیں؟ ایمان والوں کے لیے، سمجھ والوں کے لیے، جو شعور رکھتے ہیں وہ ان کے لیے ہے نا، وائز لوگوں کے لیے، سمجھدار لوگ، یہ مخاطب ہے. وہ جہلا سے تو مخاطب ہی نہیں ہے. ابو الحکم، حکمت کا باپ، کیا نام ہے، ڈبل دی موسٹ لرنڈ آؤٹ آف آل became devil ابلیس and became ابو جہل ابو الحکم. اب غور کیا آپ نے کیا سٹیٹس اللہ نے دیا اور کیا سٹیٹس آپ نے اپنی ان اناؤں کی تسکین کے لیے حاصل کرنے کے لیے کیا. سو ہیونگ سیڈ دیٹ، ان چیزوں کو انشور کرنے کے لیے آپ کو وہاں پر بتایا جاتا ہے کہ تم بھی تو تنگ ہوتے. تو وہ ڈائلاگ کیا تھا؟ وہ ڈائلاگ تھا کہ جرنیل آیا وزٹ کے لیے، گپ شپ لگاتے تھے، گرفتار ہو گئے تھے جیل میں، تو ڈیفینیٹلی جنرل کو جنرل وزٹ کرنے کے لیے آ رہا ہے. تو وہاں پہ جب وزٹ کرنے کے لیے آیا تو جیو جنرل جو ہے وہ عرب جنرل کو کہتا ہے کہ جب اللہ نے ہم جب تمہارے سے جنگ لڑنے کے لیے جانے لگے تھے تو ہمیں بڑا ڈر تھا کہ اللہ تمہاری، کیونکہ تاریخ میں جب کبھی بھی تم لوگ لڑائی کے لیے اللہ تمہاری مدد کے لیے آیا، کنوکشن تھی بیک گراؤنڈ میں. تو اس دفعہ کیوں نہیں آیا؟ یہ آسکڈ ویری انٹرسٹنگ کوشچن. تو آگے وہ عرب بھائی بھی جو تھے وہ ماشاءاللہ کائنڈ آف انہوں نے بڑا اچھا جواب دیا، اور تاریخ میں آنے والی نسلوں کے لیے میرا خیال ہے مشعل راہ ہے، اور میری ناچیز اس کو ریفرنس کے طور پہ کوٹ کر رہا ہے فار دی گائیڈنس آف آر نیکسٹ جنریشن اینڈ پریزنٹ ون آف کورس جو الائیو ہیں. اس نے کہا اللہ آیا تھا اس دفعہ بھی. پہلے اس نے مجھے دیکھا کہ میں نے کیا واٹ آئی ایم بائی دی وے اپنے روزمرہ زندگی میں کیسا ہوں. تو اس نے تجھ میں اور مجھ میں کوئی فرق نہیں پایا. I was rather worse than you. Very important. After listening to this, we must look inwards as quickly as possible. If we will not, اللہ کو کوئی پرواہ نہیں ہے. We must look inwards. تو انہوں نے کہا جی کہ وہ نہیں پایا جب تو انہوں نے تیری طرف دیکھا. جب اس نے تیری طرف دیکھا تو ایمان کے حوالے سے تو فراغت تھی، لیکن اس کے ساتھ جو اگلا عمل دیکھا اس نے کہ دنیا میں تو نے بہت کمٹمنٹ کے ساتھ محنت کی، تیاری کی، سارا کچھ. تو اللہ تم لوگوں کو محروم ادھر رکھے گا، ادھر تم لوگوں کو اپنا جو تم جیسا کرو گے اس کے مطابق تمہیں نوازے گا. اس نے تمہاری مدد کر دی. And this is how you won. So this small dialogue teaches us a lot. تو ہم پیچھے سے ہم نے جو لاسٹ ویڈیو میں ہم نے بتایا کہ پھر یہ ریفائن سلسلہ کیسے ہوا. ریفائن اس طرح ہوا کہ جب وہ سارا سیکوینس جب اپنے بعد تو پھر تھوڑا سا اوپر نیچے ہونا، دنیا کی محبت نے گھیرنا شروع کر دیا. اسی کا جس کا خوف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بیان فرمایا تھا. تو جب وہ دنیا کا شکار ہونے لگے، ہوتے ہوتے تو آپ کو نظر آیا کہ بیچ میں 4 سپہ سالار گزر گئے ایسے جو کلیئرٹی والے تھے، تو 2-3 بیچ میں ایسے آ گئے کہ جو بالکل فارغ تھے. تو پھر وہ نمبر جو ہے ڈیفیٹس کا نمبر اور ہسٹری کا نمبر اور ہسٹورک فیکٹس کا جو ڈیجٹ ہے وہ ہلنا شروع ہو گیا. اب جیسے جیسے آگے چلتے گئے تو انہوں نے دیکھا، انہوں نے اسٹڈی کیا کہ کیا چیز ہے جو ان کو سب سے زیادہ بالکل ہلا کر رکھ دے گی. دیٹ واز اونلی ون تھنگ، اور اس میں کوئی ڈاؤٹ والی بات نہیں ہے. اینڈ دے ورکڈ ڈیم ہارڈ آن دس. اس میں بھی کوئی شک والی بات نہیں ہے. اور جیسے دنیا میں پھر اجر ملتا ہے تو وہ مل رہا ہے ان کو. اینڈ they are ruling the world now and you are worse than slaves. Worst than slaves. Slave بھی کچھ
डिग्निटी तो इंजॉय करता है, क्योंकि जब वो अपने मालिक से वफा करता है तो उसका मालिक उसको कुछ ना कुछ ख्याल रखता है. बट यू नो, न यार मिला न विसाल सनम, न इधर के रहे न उधर के रहे. ठीक है. सो हुआ क्या, जब उन्होंने देखा तो एक वाहिद चीज़ थी जिसको उन्होंने फाइनली डायग्नोज किया, और उस डायग्नोसिस के बाद जब दुनिया की मोहब्बत के 2 पीस मिल गए उनको, तो 2 पीस के ऊपर उन्होंने कैपिटलाइज करना शुरू किया. एंड देन वो दुनिया उन्होंने ऐसे कुशादा कर दी उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और स्टार्टिंग फ्रॉम टॉप टू ग्रॉस रूट लेवल कि उसको उन्होंने फैसिलिटेट करना. जैसे जैसे वो फैसिलिटेट हुई तो एक क्राउड न्यूक्लियस छोटा सा पहले पैदा हुआ, एंड देन दैट न्यूक्लियस स्टार्टेड एक्सपेंडिंग एंड बिकेम अ बिग जॉइंट. अब तो लेयर्स में एक्टिविटी है. तो मैंने एक वीडियो के अंदर इसका पहले वीडियो में तस्करा किया ऑन अ डिफरेंट सब्जेक्ट. वो ये था कि सिंपलेस्ट फार्मूला वाज कि आपने इस चेन को ब्रेक नहीं होने देना. क्रिएट किए गए, अब आप पीछे से चीज़ों को जब ऑर्गेनाइज करते हैं, आगे लाते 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 आते हैं, करबला का वाक़या जब आता है, और जितने भी लोग, आज हमारे लिए ये बहुत बड़ा ताना है कि यार ये तो एक दूसरे को मारने वाले लोग हैं, ये तो भाई को कत्ल करने वाले बंदे हैं, इन्होंने इंसानियत की क्या खिदमत करनी. ठीक है. And this became gali for us now. Today we are abused on this. Reason was that वो डेंट जो क्रिएट किया गया, वो भाई को मोटिवेट किया गया. शाह फैसल को कत्ल करने वाला कौन है? उसका भतीजा. उसके पीछे कई हुक्मरानों ने अपने पूरे पूरे भाइयों की चेन्स को उड़ा दिया. रीजन इज व्हाट? ये बैड है, इसको कभी जस्टिफाई नहीं किया जा सकता. लेकिन इसी का ताना मार मार के आज के जो इंटेलेक्चुअली डिसऑनेस्ट लोग हैं, जो हमें सुबह शाम इन चीज़ों का ताना मार के हमारे यूथ को डिसअपॉइंट करते हैं और फिर भी सवाब लेते हैं. ठीक है, कि कत्ल भी करे है ले सवाब उल्टा. अब क्वेश्चन ये है कि वो उल्टा उसका सवाब भी लेना चाहते. नहीं, हम तो ये इसलिए बता रहे हैं कि तुम जागो. जगाने के ये तरीके नहीं होते. जगाने के तरीके होते हैं, इंस्पायर किया जाता है, मोटिवेट किया जाता है, हाईलाइट किया जाता है. शिकस्तों के ऊपर ये कहा जाता है कि तुंद ये बाद मुखालिफ से न घबराए औकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए. उन्हें ये नहीं कहा जाता कि तुम तो हो ही जलील, तुम तो हो ही पस्त, तुम तो हो ही बददयानत और चोर. नो, करेक्शन के रिनाउंड इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड नॉर्म्स ये हैं कि जो गिरा होता है उसको इंस्पायर करके उठाया जाता है, उसको उसकी जिल्लत और रुसवाई बिल्कुल याद नहीं कराई जाती, न कराई जानी चाहिए. ये है टीचिंग के बेसिक्स. हमें जब ओवरऑल जब हम उसका मुशाहिदा करते हैं तो दैट्स व्हाई वी रिपीटेडली अटर दिस सेंटेंस, ईदर वी आर इनकॉम्पिटेंट or we are collaborators. And my conviction always is there, a person sitting here as a teacher, as a guide, as a leader, as a head of any institution or a home, he can never be incompetent. वो उस मकाम तक ही पहुंचता है तो उसके लिए ही इतनी कॉम्पिटेंस रिक्वायर्ड होती है. मेरा ख्याल है जो नस्लों की तामीर के लिए तो सफिशिएंट अनफ. यहाँ पर फिर वो तरीके अब क्या क्या इख्तियार किए गए, आज हमने इस वीडियो के अंदर डायग्नोस कर लिया कि एनिमी ने रिसर्च की, रिफाइन किया, यार क्या हो गया है, हमारी बारी क्यों नहीं लग रही. सेंस ऑफ डेप्रिवेशन इतनी उनके ऊपर इमेंस हो गई कि जिस तरफ से आते हैं शिकस्त है, जिस तरफ से आते हैं शिकस्त है, और कलील से शिकस्त है, कसीर से नहीं है. बड़ी बड़ी हुकूमतों के तख्ते उलट पुलट हो गए, बड़े बड़े नाम लेवाए जिनकी सल्तनतों में सूरज गुरूब नहीं होता फना हो गए. तो डेफिनेटली सेंस ऑफ डेप्रिवेशन आती है और फिर लोगों के अंदर एहसास पैदा होता है और नए नए लोग पैदा होते रहते हैं. कुदरत का एक निज़ाम है. तो उन्होंने क्या डायग्नोज किया कि इन पर दुनिया इतनी कुशादा कर दो
لیکن ان کو یہ پتہ مت لگنے دو کہ ہم ان کو دنیا کی طرف لے کر جا رہے ہیں. ڈسپشن. ریممبر دس ورڈ. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے اور ہم یہ بات کریں گے کہ ڈسپشنز کے وہ کون کون سے ایونیوز تھے, کس طرح کریٹ کیے گئے, اور پھر ہم اس میں کس طرح مکڑی کا جالا جو ساری رات وہ تنتی ہے, تو ارلی ان دی مارننگ جتنے کیڑے جب اپنے رزق کی تلاش میں نکلتے ہیں تو سٹک ہوتے جاتے ہیں اور اس کے اناج کا بندوبست ہوتا ہے. ہاؤ دیٹ ویب واز کریٹڈ. نیکسٹ ویڈیو تک انشاءاللہ انتظار کیجیے گا, ہم بہت جلد اس کو لانچ کریں گے. اس کے اندر نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے سامنے انشاءاللہ اس کو بیان کریں گے کہ وہ ویب کس طرح تعمیر ہوئی. اللہ سے دعا ہے, میں دعا ہمیشہ دیتا رہتا ہوں ہمیشہ کہ اللہ تعالیٰ راہ حق پر قائم رکھے اور راہ باطل کی سروس سے محفوظ فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک اور چیز جو بھول گئی اور جو بتانی ہے, نئے آنے والے جنہوں نے جوائن کیا ہے ان لوگوں کو جلد از جلد چاہیے بھائیوں کو کہ فوراً سبسکرائب کریں, بیل آئیکن ضرور دبائیں, کامنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. جلد ملاقات ہوگی. اسٹے ٹیونڈ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.